أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز ناظرين، قرآن حکیم کے پہلے پارے کی تفسیر کا مبارک سلسلہ آج سے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آج ہم سورۃ الفاتحہ اور سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کریں گے. اور ہمارا جو یہ تفسیری سلسلہ ہوگا، انشاءاللہ یہ تفسیر ابن کثیر اور تفسیر احسن البیان کی روشنی میں ہوگا. تو ظاہر ہے کہ قرآن کریم کا آغاز ہوتا ہے سورۃ الفاتحہ سے. فاتحہ کے معنی ہوتے ہیں آغاز کرنا، شروعات کرنا. چونکہ اس سورہ کریمہ سے قرآن حکیم کا آغاز ہوا ہے، اس لیے اس کا نام سورۃ الفاتحہ ہے. اس کے علاوہ اس کے اور بھی نام احادیث سے ثابت ہیں، جیسے اس کا ایک نام ہے ام القرآن یا ام الکتاب، ایک نام ہے السبع المثانی، ایک نام ہے القرآن العظیم، ایک نام ہے الرقیہ، اور اس کا ایک نام الصلاۃ بھی ہے، نماز. اس کو، اس سورہ کریمہ کو نماز کے نام سے بھی تعبیر کیا گیا ہے. چنانچہ صحیح مسلم کی 395 نمبر کی حدیث ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، میں نے نماز کو، صلاۃ کو اپنے اور بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر دیا. یہاں صلاۃ سے مراد سورۃ الفاتحہ ہے. نماز کے اندر سورۃ الفاتحہ کا پڑھنا ضروری ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. چاہے آدمی اکیلا پڑھ رہا ہو، چاہے امام کے پیچھے پڑھ رہا ہو، فرض پڑھ رہا ہو یا سنت پڑھ رہا ہو. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی 756 اور صحیح مسلم کی 394 نمبر کی متفق علیہ روایت ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو سورۃ الفاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی. امام کے پیچھے بھی اگر ہم ہیں اور جہری نماز میں بھی ہم ہیں، تو ہمیں سورۃ الفاتحہ پڑھنی چاہیے. دلیل ابو داؤد کی 823، ترمذی کی 311 اور نسائی کی 921 نمبر کی صحیح روایت ہے. حضرت عبادہ ابن صامت کہتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے فجر کی نماز پڑھ رہے تھے. فقرأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صلاۃ الفجر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرأت کی. فثقلت علیہ القراء، لیکن قرأت جو ہے آپ کے اوپر بھاری ہو گئی، کیونکہ پیچھے لوگ بھی قرأت کر رہے تھے. فلما فرغ، جب آپ نماز سے فارغ ہوئے، آپ نے پوچھا لعلکم تقرؤون خلف امامکم، شاید تم لوگ اپنے امام کے پیچھے قرأت کرتے ہو. صحابہ نے کہا کہ نعم حدن یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، ہم جلدی جلدی آپ کے پیچھے قرأت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا تفعلوا، ایسا مت کرو، الا بفاتحۃ الکتاب، سوائے سورۃ الفاتحہ کے، فانہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بها، جو سورۃ الفاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی. اسی طریقے سے صحیح مسلم کی 395 نمبر کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من صلى صلاۃ لم یقرأ فیہا بام القرآن، جس نے نماز پڑھی اور نماز میں اس نے ام القرآن یعنی سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، فہی خداج، تو اس کی نماز ادھوری ہے. ایسا اللہ کے نبی نے 3 مرتبہ فرمایا. اس کے بعد آپ نے فرمایا غیر و تمام، وہ پوری نہیں ہے. تو راوی کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا گیا انا نکون وراء الامام، ہم جب امام کے پیچھے ہوں تب ہم کیا کریں؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا اقرا بها فی نفسک، اس کو اپنے دل میں پڑھ لیا کرو، یعنی آہستہ پڑھ لیا کرو، لیکن امام کے پیچھے بھی پڑھنا ضروری ہے. تو یہ جو احادیث ہیں، یہ قرآن کریم کی اس آیت کے عموم کی تخصیص کرتی ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 204 میں فرمایا کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو قرآن کی اس آیت میں جو عموم ہے، جو عام اور کامن اور جنرل بات جو کہی گئی ہے، اس کو حدیثوں کے سے خاص کیا گیا کہ سورہ فاتحہ کے علاوہ امام جو قرأت کرے اس کو ہمیں غور سے سننا ہے اور چپ رہنا ہے، لیکن سورہ فاتحہ کے مقتدی کو سورہ فاتحہ بھی پڑھنی ہے، اور وہ چاہے تو امام
کی قرأت سن کر کے بھی سورہ فاتحہ پڑھ سکتا ہے. امام ہر آیت پر جو سکتہ کرتا ہے، جو وقفہ دیتا ہے، اس وقفے کے دوران وہ ان آیتوں کو پڑھ لے. اس طریقے سے اس آیت پر بھی عمل ہو جائے گا اور احادیث کے اوپر بھی عمل ہو جائے گا. سورۃ الفاتحہ مکی ہے یا مدنی ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیں کہ یہ سورت مکی ہے، اور مکی اور مدنی کا مطلب بھی سمجھ لیں کہ جو سورتیں ہجرت کے پہلے نازل ہوئی ہیں، جو سورتیں ہجرت کے پہلے نازل ہوئی ہیں ان کو مکی کہا جاتا ہے، چاہے وہ مدینہ ہی کے اندر کیوں نہ نازل ہوئی ہوں، لیکن اگر وہ ہجرت کے پہلے نازل ہوئی ہیں تو وہ مکی ہیں، اور جو سورتیں ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہیں وہ مدنی ہیں، چاہے وہ مکہ ہی میں نازل ہوئی، فتح مکہ کے موقع پر بھی اللہ کے رسول کے اوپر کچھ آیتیں نازل ہوئیں، تو وہ سورتیں مدنی کہلائیں گی جو ہجرت کے بعد آپ کے اوپر نازل ہوئیں. اس کے بعد شروع کرتے ہیں سورۃ الفاتحہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یہ جو بسم اللہ ہے اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ کیا یہ سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے یا ہر سورت کے شروع میں اس کو لکھا گیا، تو کیا ہر سورت کی ایک آیت ہے، یہ ہے کیا، بسم اللہ کا کیا مسئلہ ہے؟ تو بسم اللہ کے بارے میں چار طریقے کے اقوال ہیں. پہلا قول جو ہے وہ مدینہ، بصرہ اور شام کے قراء کا ہے، وہاں کے قاریوں کا ہے، اور وہ قول یہ ہے کہ بسم اللہ یہ قرآن کی آیت ہی نہیں ہے سوائے سورہ نمل کے. سورہ نمل کے اندر چونکہ بیچ میں یہ آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو وہاں تو سورہ نمل کا ایک حصہ ہے، باقی ہر جگہ بسم اللہ یہ قرآن کا ایک حصہ نہیں ہے، قرآن کی آیت نہیں ہے، بلکہ اس کو سورتوں کے شروع میں برکت کے لیے اور تیمنن برکت کے لیے اس کو جو ہے سورتوں کے شروع میں لکھا گیا ہے، یہ ایک قول ہے. دوسرا قول جو ہے یہ مکہ اور کوفہ، یہ مکہ کے قرآن کا ہے کہ سورہ فاتحہ کی، صرف سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے، باقی کسی سورت کی یہ ایک آیت نہیں ہے. تیسرا قول یہ ہے کہ سورہ توبہ کو چھوڑ کر کے ہر سورت کی یہ ایک آیت ہے، یہ مکہ اور کوفہ کے قرآن کا قول ہے. اور چوتھا قول یہ ہے کہ بسم اللہ یہ قرآن کی الگ سے ایک آیت ہے، یہ کسی سورت کا کوئی پارٹ نہیں ہے، اور یہ ہر سورت کے ساتھ نازل ہوتی تھی تاکہ دو سورتوں کے درمیان گیپنگ اور فصل ظاہر ہو جائے. یہ جو قول ہے یہ امام احمد ابن حنبل کا ہے، امام عبداللہ ابن مبارک کا ہے، امام محمد کا ہے، امام داؤد ظاہری کا ہے، علامہ ابن تیمیہ وغیرہ نے بھی اسی کو راجح قرار دیا ہے، اور یہی صحیح ترین قول معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ جو ہے یہ مستقل الگ سے ایک آیت ہے، یہ کسی سورت کا ایک پارٹ نہیں ہے. بسم اللہ کے پہلے جب ہم کہتے ہیں بسم اللہ اللہ کے نام سے، تو اس کے پہلے اقرؤ میں پڑھتا ہوں، یا ابتو میں شروع کرتا ہوں، یا اتلو میں تلاوت کرتا ہوں، یہ محذوف ہم مانتے ہیں، اس کے پہلے یہ محذوف ہوتا ہے. بسم اللہ کی بڑی اہمیت اور فضیلت، ہماری شریعت نے کئی اہم کاموں کے پہلے بسم اللہ پڑھنے کا حکم دیا ہے اور تاکید کی ہے، جیسے کھانا کھانے سے پہلے، جانور کو ذبح کرتے وقت، اسی طریقے سے بیوی سے ملنے کے پہلے شریعت نے ہمیں بسم اللہ پڑھنے کا حکم دیا ہے. تلاوت جب ہم کریں قرآن کریم کی، تو بسم اللہ کے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بھی پڑھنے، جس کو ہم تعوذ کہتے ہیں. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل سورہ نحل کی آیت نمبر 98 ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب تم قرآن پڑھو تو اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کر لو شیطان مردود سے. اس کے بعد سورہ فاتحہ کی جو پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں، تمام قسم کی تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا، ساری کائنات کا رب ہے. یہاں جو الحمد کہا گیا، عربی گرامر کے اعتبار سے الحمد میں جو الف لام لگا ہوا ہے یہ استغراق کا ہے، یعنی تعریف اور حمد کی جتنی ورائٹیز ہیں وہ ساری کی ساری اس کے اندر شامل ہیں. ہر قسم کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے. دنیا میں اگر کسی کے اندر کوئی کمال، کوئی حسن، کوئی خوبی، کوئی خوبصورتی ہے بھی، تو وہ اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی ہے. انسان، کسی انسان یا کسی کا کوئی ذاتی کمال نہیں ہے، وہ اللہ کا دیا ہوا ہے. لہٰذا ہر طریقے کی خوبی اور تعریف کا حقدار اللہ ہے، اور اسی لیے عربی گرامر کے اعتبار سے الحمد للہ، للہ میں جو لام لگا ہوا ہے یہ لام اختصاص ہے، یعنی تمام قسم کی تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں. یہاں ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ جو الحمدللہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے بھی یہ کلمہ بولا جاتا ہے، یہ کلمہ شکر ہے، اور اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. الحمدللہ کو کثرت سے ہمیں کہنا چاہیے. ترمذی کی 3383 نمبر کی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے الحمدللہ کو افضل الدعا کہا ہے، سب سے افضل دعا ہے. اسی طریقے سے صحیح مسلم کی 223 نمبر کی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ الحمدللہ تملأ المیزان، الحمدللہ میزان کو بھر دیتا ہے.
اور شریعت نے ہمیں جو ہے اس بات کی تاکید کی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کی ہے کہ انسان کھائے پیے جو بھی کام کرے اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، کیونکہ تمام نعمتیں اللہ ہی کی طرف سے ہمیں ملتی ہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم کی 2734 نمبر کی حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ان اللہ لیرضى عن العبد ان یاکل الاکل فیحمد علیہا، اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہوتا ہے جب بندہ کھانا کھائے اور اس کھانے پر اللہ کی تعریف کرے، او یشرب شربتا فیحمدہ علیہا، اور جب پانی پیے تو اللہ کی تعریف کرے، کھانے پینے اٹھنے بیٹھتے وقت انسان اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے تو یہ اللہ کو راضی کرنے والی چیز ہے۔ اور یہاں جو یہ کہا گیا رب العالمین، رب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ رب کا مطلب ہوتا ہے، پہلی بات تو یہ سمجھے کہ رب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ہے، اس کے بہترین ناموں میں سے ہے، اور رب کا مطلب ہوتا ہے پالنے والا اور تمام ضرورتوں کو مہیا کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ ساری کائنات میں جتنی مخلوقات ہیں، اور اسی لیے آپ دیکھیں یہاں عالمین کہا گیا، عالم جو ہے عالم کا مطلب ہوتا ہے تمام مخلوقات کا مجموعہ، اگر عالم کہہ دیا گیا ہوتا تو کافی ہوتا، لیکن یہاں عالم کی بھی جمع لائی گئی جو عام طور سے نہیں لائی جاتی۔ کیوں عالم کی جمع لائی گئی؟ مبالغے کے طور پہ، کہ جتنی مخلوقات کی کیٹیگریز ہیں، جیسے انسانوں کی ایک الگ کیٹیگری ہے، جنات کی ایک الگ کیٹیگری ہے، پرندوں کی ایک الگ کیٹیگری ہے، فرشتوں کی ایک الگ کیٹیگری ہے، تو تمام عالمین کا رب ہے وہ، اس کی تمام مخلوقات دنیا میں کائنات میں جتنی طریقے کی مخلوقات ہیں سب کی الگ الگ ریکوائرمنٹس ہیں، ضروریات ہیں، ان تمام کے ضروریات کو پورا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، ان کی ضروریات کو مہیا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، تو وہ رب العالمین ہے۔ اس کے بعد فرمایا کہ الرحمن الرحیم، وہ بے حد مہربان ہے اور بہت رحم والا ہے۔ یہاں دو صیغے استعمال کیے گئے، مبالغہ کے صیغے عربی گرامر کے اعتبار سے، الرحمن کا مطلب بہت زیادہ رحم کرنے والا اور الرحیم کا مطلب بھی بہت زیادہ رحم کرنے والا، دونوں مبالغہ کے صیغے ہیں، لیکن الرحمن میں جو ہے مبالغہ زیادہ ہے، الرحمن میں مبالغہ زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ایک وہ رحمت ہے جو عام ہے، جو مسلم کے لیے بھی، غیر مسلم کے لیے بھی، موحد کے لیے بھی ہے، مشرک کے لیے بھی ہے۔ اللہ بارش نازل فرماتا ہے سب اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اللہ کا سورج نکلتا ہے سب کو روشنی ملتی ہے، اللہ کے چاند سے سب کو روشنی ملتی ہے، اللہ کا پانی ساری دنیا کی مخلوقات پیتی ہیں، تو رحمان میں مبالغہ زیادہ ہے۔ رحمان اللہ تعالیٰ، اسی لیے اللہ تعالیٰ کو رحمان الدنیا والآخرہ کہا جاتا ہے، کہ دنیا میں بھی وہ رحمان ہے اور آخرت میں بھی رحمان ہے، لیکن آخرت میں وہ رحمان نہیں ہوگا، آخرت میں وہ رحیم ہوگا۔ تو رحیم کے اندر ایک قسم کی خاص رحمت پائی جاتی ہے اور رحمان کے اندر بالکل عام رحمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آخرت میں صرف اپنے مومن بندوں کے لیے رحیم ہوگا، وہاں اس کی رحمت اس کے مومن بندوں کے لیے ہوگی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 156 میں فرمایا کہ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ، کہ میں اپنی رحمت کو آخرت میں ان لوگوں کے لیے لکھ دوں گا جو ہم سے ڈرتے ہیں اور جو زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو ہماری آیتوں کے اوپر ایمان رکھتے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا گیا کہ مالک یوم الدین، وہ اللہ حساب کے دن کا، بدلے کے دن کا مالک ہے۔ ایسا کیوں کہا گیا کہ بدلے کے دن کا مالک ہے؟ دنیا میں انسان کے کیے کی تھوڑی بہت سزا ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا نظام ہے کہ مکافات عمل جس کو کہتے ہیں، انسان کو اپنے کیے کی سزا اور کیے کا بدلہ تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں دنیا ہی میں مل جاتا ہے، لیکن اس کا مکمل ظہور آخرت میں ہوگا، وہاں انسان کو ایک ایک فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، ذرہ برابر بھی ہم نے خیر کیا ہے وہاں بھی اس کا بھی پھل پائیں گے ہم، اور ذرہ برابر برا کام کیا ہے اس کی بھی سزا ہمیں ملے گی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مالک یوم الدین، وہ حساب کے دن کا، بدلے کے دن کا مالک ہے۔ اور چونکہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حکمت کے تحت اسباب کے اندر رہ کر کے دنیا میں اپنے بندوں کو بھی کچھ اختیارات دیے، دنیا میں کوئی بادشاہ ہے، کوئی وزیر ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے، ہر انسان کے پاس، مختلف انسانوں کے پاس کچھ اختیارات ہیں، مگر آخرت میں کسی کے پاس کوئی اختیار اور پاور نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کہے گا لمن الملک اليوم، کون ہے جس کے پاس آج اختیار ہے، پاور ہے؟ اللہ تعالیٰ خود ہی کہے گا للہ الواحد القہار، آج کسی کے پاس کوئی پاور نہیں ہے، آج اگر پاور اور اختیار ہے تو اللہ کے پاس ہے جو سب کے اوپر غالب ہے۔ یہ سورہ مومن کی آیت نمبر 16 ہے۔ اسی طریقے سے سورہ انفطار کی آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، قیامت کے دن کوئی نفس کسی نفس کے کام نہیں آئے گا اور تمام اختیارات اللہ کے پاس ہوں گے۔ اس کے بعد فرمایا گیا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے
مدد طلب کرتے ہیں. یعنی اب جو ہے ہم شروع میں ہم نے سورہ فاتحہ میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی, اس کی حمد و ثنا بیان کی, اس کی رحمت کا اعلان کیا, قیامت کے دن کے مالک ہونے کا اعلان کیا. اب ہم اقرار کر رہے ہیں کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. عبادت کس کو کہتے ہیں؟ علامہ ابن کثیر عبادت کی تعریف کرتے ہیں کہ عبارت اما یجمع کمال المحبت والخضوع والخوف. کمال محبت اور کمال خضوع اور کمال خوف کے مجموعے کا نام عبادت ہے. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ جس ذات کے ساتھ ہمیں محبت بھی ہو اور اس کی ما فوق الاسباب طاقت کے سامنے ہم عاجز اور بے بس بھی ہوں اور اس کی پکڑ کا ڈر بھی ہو تو اس کے آگے ہم جھک جائیں, اس کے لیے ہم کوئی عمل کریں, وہ عبادت ہے. یعنی عبادت میں محبت کا بھی عنصر پایا جا رہا ہے, اللہ کا ڈر بھی پایا جا رہا ہے اور اللہ کی طاقت کے آگے بے بسی بھی پائی جا رہی ہے. یہاں ایاک نعبد کہا گیا, یہ نہیں کہا گیا نعبدک. عربی میں اگر نعبدک کہہ دیا گیا ہوتا تو ترجمہ ہوتا, مطلب ہوتا کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں, مگر نعبدک میں جو کا کی ضمیر ہے, جو اس کا مفعول ہے, اس کو مقدم لے آیا گیا, پہلے لے آیا گیا, ایاک کو پہلے لے آیا گیا, یہ بتانے کے لیے کہ یہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے. یعنی اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. یہاں یہ بات معلوم ہوئی کہ نہ تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے عبادت جائز ہے, نہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے مدد طلب کرنا جائز ہے. اب کچھ لوگ جو ہے وہ دلیل دیتے ہیں کہ بھائی دنیا میں ہم ایک دوسرے سے مدد طلب کرتے ہیں تو کیا یہ بھی شرک ہے؟ یہ کبھی نہ شرک رہا ہے اور نہ شرک ہو سکتا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا نظام ہے کہ دنیا میں اسباب کے دائرے میں رہ کر کے ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, ایک دوسرے سے مدد مانگتے ہیں, یہ کوئی شرک نہیں ہے. اللہ کے نبیوں کو مدد مانگنی پڑی ہے اسباب کے دائرے میں رہ کر کے. آپ دیکھیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہتے ہیں, من انصاری الی اللہ, کون ہے جو اللہ کے دین کے لیے میرا مددگار بنے گا؟ عیسیٰ علیہ السلام مدد طلب کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 کے اندر کہ تعاونوا علی البر والتقوی, نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. تو اسباب کے اندر رہ کر کے ایک دوسرے کی مدد کرنا یا مدد مانگنا یہ شرک نہیں ہے. شرک یہ ہے کہ ہم ایسے شخص سے مدد طلب کریں جو ظاہری اسباب کے تحت مدد نہیں کر سکتا. ایک انسان مر چکا ہے, انتقال کر چکا ہے, ہم سے دور جا چکا ہے, اور ہم اس کے بارے میں یہ عقیدہ رکھیں کہ ہم جو کہہ رہے ہیں وہ سنے گا, وہ ہماری بگڑی بنا دے گا, وہ ہمیں بیماری سے شفا دے دے گا, وہ ہمیں اولاد دے دے گا, یا وہ کسی دور ملک میں بیٹھا ہوا یہاں سے بیٹھے بیٹھے ہماری بات سن لے گا, یہ عقیدہ شرکیہ ہے. اور ظاہر ہے کہ آج امت کا ایک بڑا طبقہ اس شرک میں لت پت ہے اور وہ ایسے لوگوں کو حاجت روا, مشکل کشا اور نفع اور نقصان کا مالک سمجھتا ہے. اللہ سب کو ہدایت دے. یہاں چونکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں توحید کا اقرار کیا جا رہا ہے تو مناسب معلوم ہوتا ہے کہ توحید کے بارے میں چند باتیں آپ سے کہہ دوں. توحید کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, توحید ربوبیت, توحید الوہیت, توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہی اکیلا ساری کائنات کا رب ہے, ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اور ساری کائنات کو چلانے والا مدبر ہے. یہ جو عقیدہ توحید ہے یہ مکہ کے مشرکین بھی مانتے تھے اور آج بھی دنیا میں سارے لوگ مانتے ہیں, سوائے ان کے جو اللہ کو مانتے نہیں, جو ملحد ہیں یا زندیق ہیں وہ نہیں مانتے, باقی سب مانتے ہیں. توحید کی جو دوسری قسم ہے توحید الوہیت, کہ عبادت کی جتنی اقسام ہیں, چاہے وہ دعا ہو, چاہے وہ نظر و نیاز ہو, چاہے وہ دعا ہاتھ پھیلانا ہو, نماز پڑھنا ہو, روزہ رکھنا ہو, قسم کھانا ہو, امید رکھنا ہو, ڈر ہو, یہ تمام عبادت کی جتنی اقسام ہیں وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لائق ہیں اور اللہ تعالیٰ ہی ان کا مستحق ہے. اس توحید کا نام ہے توحید الوہیت, اور لا الہ الا اللہ میں ہم اسی توحید کا اقرار کرتے ہیں. اور توحید اسماء و صفات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو اسماء, جو نام اور اس جو صفات قرآن میں یا صحیح احادیث میں وارد ہیں, اللہ نے یا اس کے رسول نے ہمیں بتائے ہیں, ہم ان کے اوپر ایمان رکھیں, ان کو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت مانیں بغیر کسی تاویل کے, بغیر کسی تحریف کے, اور ہم کسی اور کے اندر وہ صفات ویسے نہ مانیں جیسے اللہ کے اندر ہے. تو یہ توحید اسماء و صفات ہیں, ان کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے, اس پر دین کی بنیاد ہے. اس کے بعد فرمایا گیا کہ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ تو ہم کو سیدھی راہ دکھا, سیدھی راہ کی رہنمائی فرما, سیدھی راہ کی ہدایت فرما. ہدایت کس کو کہتے ہیں؟ تو یہ بات یاد رکھیں کہ ہدایت کا 2 مطلب ہوتا ہے. ایک ہدایت کا مطلب ہوتا ہے راستہ دکھا دینا, اس کو عربی میں ارشاد کہتے ہیں یا اراط الطریق کہتے ہیں. اور ہدایت کا دوسرا مطلب ہوتا ہے راستے پر چلا دینا یا منزل پر پہنچا دینا, اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ توفیق کہتے ہیں یا ایصال الی المطلوب کہتے ہیں.
تو یہاں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اہدنا صراط المستقیم، اے اللہ ہم کو صراط مستقیم کی ہدایت فرما، تو یہ دونوں ہدایت کی قسمیں اس میں آ گئی، یعنی جو صحیح راستہ ہے اسلام کا جو راستہ ہے وہ تو ہم کو دکھا بھی دے اور اس پر ہمیں چلتے رہنے کی توفیق بھی عطا فرما۔ تو صراط مستقیم سے کون سا راستہ مراد ہے؟ ظاہر ہے کہ اس سے وہی اسلام مراد ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے اور جو آج قرآن میں اور صحیح حدیثوں میں موجود ہے، اسی کو صراط مستقیم کہا گیا اور اسی کی ہدایت ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ اس کے بعد کہا گیا صراط الذین انعمت علیہم، ان کے راستے پر چلا جن کے اوپر تیرا انعام ہوا۔ یہ کون لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا؟ ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 69 میں فرمایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جو اللہ کی اطاعت کرے اور رسول کی اطاعت کرے تو یہ ان لوگوں کے ساتھ جائے گا جن پر اللہ کا انعام ہوا۔ کن پر اللہ کا انعام ہوا؟ مِنَ النَّبِيِّينَ، نبیوں کے اوپر، والصدیقین، صدیقین کے اوپر، والشہداء، شہداء کے اوپر، والصالحین، اور صالحین کے اوپر۔ تو ظاہر ہے کہ صراط الذین انعمت علیہم میں انعمت علیہم سے یہی چار گروہ مراد ہیں، اللہ تعالیٰ کے انبیاء، اللہ تعالیٰ کے صدیقین بندے، اللہ کے شہداء بندے، اور اللہ کے صالح اور نیک بندے۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ یہ راستہ صرف دعویٰ کرنے سے نہیں ملے گا، اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا سورہ نساء میں کہ انعمت علیہم کے راستے پر وہی لوگ چلیں گے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے۔ تو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو چھوڑ کر کے صراط مستقیم ہمیں نہیں مل سکتی۔ اس کے بعد کہا گیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان کے راستے پر نہ چلا جن کے اوپر تیرا غضب نازل ہوا، اور ان کے راستے پر بھی نہ چلا جو گمراہ ہو گئے۔ یہ مغضوب علیہم سے کون لوگ مراد ہے؟ کن کے اوپر اللہ کا غضب ہوا اور کون گمراہ ہوئے؟ امام ابن ابی حاتم بہت بڑے مفسر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ولا اعلم فی ھذا الحرف اختلافا بین المفسرین فی تفسیر المغضوب علیہم والضالین فی تفسیر المغضوب علیہم بالیہود والضالین بالنصارہ۔ کہتے ہیں کہ اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے کہ مغضوب علیہم سے مراد یہودی ہیں اور ضالین سے مراد نصارہ ہیں، عیسائی ہیں۔ کیوں؟ یہودیوں کو کیوں اللہ کا غضب ان کے اوپر نازل ہوا اور نصارہ کو کیوں گمراہ قرار دیا گیا؟ یہودیوں کی جو بڑی گمراہی تھی وہ کیا تھی؟ کہ ان کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا۔ اور نصارہ کی بڑی گمراہی کیا تھی؟ ان کے یہاں عمل تھا، علم کے بغیر تھا۔ تو اگر عمل ہے اور علم کے بغیر ہے تو یہ بھی گمراہی ہے، اور علم ڈھیر سارا ہے لیکن اس علم کے اوپر عمل نہیں ہے، جو یہودیوں کیا جو چیز تھی کہ وہ اپنی خواہشات کو اللہ تعالیٰ کی شریعت پر مقدم رکھتے تھے۔ تو یہ یہود کا منہج تھا اور نصارہ کا منہج تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت جہالت کے ساتھ کرتے تھے، علم کے ساتھ نہیں کرتے تھے، بدعت و خرافات کے ذریعے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ سورہ فاتحہ کے آخر میں آمین کہنا چاہیے، اس کی بڑی تاکید ہے، اور نماز میں امام بھی کہے، مقتدی بھی کہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہری نمازوں میں خود بھی آمین زور سے کہتے تھے، اور آپ کے صحابہ بھی زور سے آمین کہتے تھے، یہاں تک کہ مسجد گونج جاتی تھی۔ اس کی تفصیل دیکھنے کے لیے صحیح بخاری کی 780، ابن ماجہ کی 853، اور ابو داؤد کی 984 نمبر کی حدیث آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آمین کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آمین کا مختلف مطلب بتایا گیا ہے۔ آمین کا ایک مطلب یہ بتایا گیا کذالک فلیکن، ایسا ہی ہو جائے۔ آمین کا ایک مطلب بتایا گیا لا تخیب رجاءنا، اے اللہ تو ہماری امید کو مت توڑنا، ہمیں مایوس مت کرنا۔ اور آمین کا ایک مطلب یہ بھی بتایا گیا اللہم استجب لنا، اے اللہ تو ہماری دعا کو قبول فرما لے۔ تو یہ مختلف ترجمے اور معنی اور مطلب آمین کے بتائے گئے۔ تو سورہ فاتحہ کی تفسیر ہم نے سن لی۔ امید کرتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کا جو یعنی مفہوم ہے وہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ سورہ فاتحہ سے ہمیں کیا کیا لیسنس ملتے ہیں، کیا کیا سبق ملتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سبق یہ ملا کہ جب ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ سے تو دعا کے شروع میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ضرور بیان کریں۔ یہ دعا کے آداب میں سے ایک ادب ہے کہ ہم دعا کے شروع میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں۔ دوسرا سبق یہ ملا کہ سورہ فاتحہ میں توحید کی تینوں قسموں کو اللہ تعالیٰ نے جمع کر دیا، الحمدللہ رب العالمین، رب العالمین میں توحید ربوبیت آ گئی، الرحمن الرحیم میں توحید اسماء و صفات آ گئی، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین میں توحید الوہیت آ گئی۔ تیسرا سبق ہمیں یہ ملا کہ ہر نماز میں اور نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ ہم حدیث آپ کو سنا چکے ہیں کہ بغیر سورہ فاتحہ کے کوئی نماز نہیں ہوتی۔ چوتھا سبق یہ ملا کہ ہم یہ ہر نماز کی ہر رکعت میں یہ جو دعا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ روزی روٹی نہیں مانگ رہے ہیں، دشمن کے اوپر کامیابی نہیں مانگ رہے ہیں، ہم اللہ سے ہدایت مانگ رہے ہیں۔ اس سے پتہ چلا کہ رزق اور مدد اور دنیا کی تمام نعمتوں سے بڑی نعمت ہدایت کی نعمت ہے، جس کو ہم بار بار اللہ سے مانگتے ہیں۔
ایک سبق یہ بھی ملا کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ڈر بھی ہونا چاہیے اور اللہ کی رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے. الرحمن الرحیم کہہ کر کے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کی امید بھی دلائی اور مالک یوم الدین کہہ کر کے اپنے عذاب اور قیامت کے دن سے ڈرایا بھی ہے. تو شریعت اسی کا نام ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ڈرے بھی, اس کے عذاب سے ڈرے بھی اور اس کی رحمت کی امید بھی رکھیں. ایک سبق یہ بھی ملا کہ نیک لوگوں کی اور صالحین کی صحبت اختیار کرنی چاہیے, اس سے ایمان پر استقامت ملتی ہے. صراط الذین انعمت علیہم کہہ کر کے اللہ نے بتایا کہ انعمت علیہم والا جو گروہ ہے اس کے ساتھ رہنا چاہیے, اس کی صحبت اختیار کرنی چاہیے, اس سے صراط مستقیم پر استقامت نصیب ہوتی ہے. اور ایک سبق یہ بھی ملا کہ ہمیں مغضوب علیہم اور ضالین کے منہج سے بچنا ہے. مغضوب علیہم یعنی یہودیوں کا منہج کیا تھا؟ خواہشات کو شریعت پر مقدم کر دو. اور عیسائیوں کا منہج یہ تھا کہ جہالت اور بدعات کے ذریعے اللہ کو راضی کرو. دونوں منہج غلط ہیں, اسے ہمیں بچنا ضروری ہے. اور ایاک نعبد و ایاک نستعین سے ایک سبق ہمیں یہ بھی ملا کہ عبادت تو کرنی ہم کو اللہ کو ہے, لیکن عبادت میں اخلاص بھی ہونا ضروری ہے. صرف اللہ کی عبادت ہو, اس میں کوئی ریاکاری اور دکھاوا نہ ہو. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں, سورۃ البقرہ ہے, یہ قرآن حکیم کی جو ہے دوسری سورت ہے اور یہ مدنی دور کی ابتدائی سورتوں میں سے مدنی سورت ہے یہ. اور اس کا نام بقرہ کیوں پڑا؟ بقرہ کے معنی گائے ہوتے ہیں, چونکہ آگے اس میں گائے کا واقعہ بیان کیا گیا اس لیے اس کا نام سورۃ البقرہ پڑا گیا. آئیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم اس سے جو ہے شروعات کی جا رہی ہے سورۃ البقرہ کی. سورۃ البقرہ قرآن کریم کی بڑی اہم سورت ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی ایک فضیلت یہ بھی بتائی ہے کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے. چنانچہ صحیح مسلم کی 786 نمبر کی حدیث ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, لا تجعلوا بیوتکم مقابر, اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ, شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ سورہ بقرہ کے اندر بعض علماء کہتے ہیں کہ 1000 خبریں دی گئی ہیں, 1000 احکام بیان کیے گئے ہیں, اور 1000 چیزوں سے روکا گیا ہے صرف سورہ بقرہ کے اندر. الف لام میم اس سے شروعات ہو رہی ہے. الف لام میم کیا ہے؟ ان کو حروف مقطعات کہتے ہیں کیونکہ ان کو الگ سے کاٹ کاٹ کے پڑھا جاتا ہے, ملا کے نہیں پڑھتے. الف کو الگ پڑھتے ہیں, لام کو الگ پڑھتے ہیں, میم کو الگ پڑھتے ہیں. مقطعات کا مطلب جن کو کاٹ دیا گیا ہو. ان کا مطلب کیا ہے؟ ان کے مطلب کے بارے میں کوئی صحیح اور مستند اوتھینٹک روایت نہیں ہے, اس لیے اس کے بارے میں بس اتنا کہنا چاہیے, اللہ اعلم بمرادہ. الف لام میم کا, حامیم کا, یاسین کا, تاسین کا, طہٰ کا صحیح معنی اور مطلب صرف اللہ کو معلوم ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ کتاب اس میں کوئی شک نہیں ہے. ھدی للمتقین, یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے. الذین یؤمنون بالغیب, جو ایمان رکھتے ہیں غیب کے اوپر. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, اور نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو روزی ہم نے دی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ, اور جو ایمان رکھتے ہیں اس کتاب پر جو آپ کی طرف نازل کی گئی ہے. وَمَا أُنْزِلَ مِن قَبْلِكَ, اور ان کتابوں پر بھی جو آپ سے پہلے نازل کی گئیں. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ, اور آخرت کے اوپر یقین رکھتے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون, یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں, اور یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. یہاں ایک بات جو یہ کہی گئی, لا ریب فیہ, قرآن میں کوئی شک نہیں ہے. کیا مطلب؟ یعنی قرآن کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے کے بارے میں کوئی شک نہیں ہے. اور بعض علماء کہتے ہیں لا ریب فیہ کہہ کر کے حکم دیا گیا, لا ترتابوا فیہ, قرآن میں شک مت کرو. اس کے بعد فرمایا ھدی للمتقین, یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے. قرآن تو سب کے لیے ہدایت ہے, ھدی للناس کہا گیا اسی سورہ بقرہ میں آگے چل کر کے, لیکن اس قرآن سے صحیح طریقے سے فائدہ وہی اٹھا سکتے ہیں, اس چشمے فیض سے فیض یاب وہی ہو سکتے ہیں جن کے دل میں اللہ کا خوف ہو, جن کے دل میں تقویٰ ہو. بغیر تقویٰ اور اللہ کے خوف کے قرآن کریم سے ہدایت حاصل نہیں کی جا سکتی. اس کے بعد فرمایا یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. غیب کا مطلب جو چیزیں ہماری عقل اور ہمارے حواس, بھئی ہم دیکھ نہیں سکتے, ہم سن نہیں سکتے, ہم محسوس نہیں کر سکتے, تو ان چیزوں کو غیب کہا جاتا ہے. جنت کا معاملہ ہو گیا, جہنم کا معاملہ ہو گیا, فرشتوں کا معاملہ ہو گیا, عذاب قبر کا معاملہ ہو گیا, قیامت کا معاملہ ہو گیا, اللہ کے نبی کے اوپر نازل ہونے والی وحی کا معاملہ ہو گیا, یہ تمام چیزیں جو ہے ان کا تعلق غیب سے ہے. بندہ مومن ان باتوں پر ایمان رکھتا ہے. اس کے بعد فرمایا گیا یقیمون الصلاۃ, وہ نماز قائم کرتے ہیں.
نماز قائم کرنے سے کیا مراد ہے؟ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں اقامت الصلاۃ اتمام الرکوع والسجود والتلاوت والخشوع والاقبال علیہا. نماز قائم کرنے کا مطلب ہے کہ نماز میں رکوع پورا پورا کرنا، سجدہ پورا پورا کرنا، تلاوت صحیح طریقے سے کرنا، خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنا اور توجہ کے ساتھ نماز پڑھنا. اور جو یہ کہا گیا کہ ہم نے جو روزی دی اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اس میں عام صدقہ اور خیرات بھی شامل ہے اور زکوٰۃ بھی شامل ہے. یہاں ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ جو یہ کہا گیا کہ اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ پر نازل کی گئی، اور ان کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کی گئیں. اللہ کے نبی کے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو کتابیں نازل کی گئیں ہم ایمان رکھتے ہیں، وہ کتابیں سچی تھیں، اللہ نے اپنے نبیوں پر اتاری، توریت سچی تھی، زبور سچی تھی. مگر اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ آج جو توریت موجود ہے وہ صحیح ہے، آج انجیل جو موجود ہے وہ صحیح ہے، بلکہ ان کتابوں میں وقت کے ساتھ تحریف ہوئی ہے، تبدیلی ہوئی ہے، اور یہودیوں نے اور عیسائیوں نے، ان کے علماء نے ان کتابوں میں چینجنگ اور تبدیلی کر دی ہے. اور دوسری بات یہ کہ قرآن کریم نے آ کر کے ان کو منسوخ کر دیا. اب شریعت چلے گی تو قرآن کی چلے گی، عمل ہوگا تو قرآن پر ہوگا. ہم ایمان رکھتے ہیں تورات اور زبور پر، ہم ایمان رکھتے ہیں انجیل کے اوپر کہ وہ اللہ کی نازل کردہ کتابیں ہیں، مگر عمل ان کتابوں پر نہیں ہوگا. عمل کس پر ہوگا؟ قرآن کے اوپر ہوگا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، جو کافر ہیں، سواء علیہم ان کے لیے برابر ہے، اانذرتہم کہ آپ ان کو ڈرائیں، ام لم تنذرہم یا نہ ڈرائیں، لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی. وعلی ابصارہم غشاوہ اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑ گیا. ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. یہاں جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ کافر ہیں ان کو اے نبی آپ کا ڈرانا اور نہ ڈرانا برابر ہے، اللہ نے ایسا کیوں کہا؟ کیونکہ اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ سارے لوگ ایمان لے آئیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسا نہیں ہوگا، کچھ ایسے بھی ہیں جن کے اوپر ان کے کفر کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے ہم نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، جیسے ابو جہل ہے، ابو لہب ہیں. تو ان کے پیچھے آپ اپنی انرجی ویسٹ نہ کریں، آپ کے ڈرانے سے یہ ایمان نہیں لائیں گے. ان کے دلوں پر، ان کے کانوں پر ہم نے مہر لگا دی ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کا ذکر کیا، دلوں پر مہر لگا دی اور کان پر مہر لگا دی. کیا مطلب؟ یعنی دل حق کو قبول نہیں کرتے اور کان حق بات کو نہیں سنتے. اللہ تعالیٰ نے کان کو حق بات کو سننے سے اور دل کو حق بات کو قبول کرنے سے محروم کر دیا اور آنکھوں پر پردہ ڈال دیا، سچائی نظر ہی نہیں آتی. تو یہ جو ہے گناہ، جب آدمی کرتا ہے، گناہوں کی کثرت سے ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے دل پر جو ہے مہر لگ جاتی ہے. یہاں وہ حدیث آپ اپنے سامنے رکھیں، ترمذی کی 3334 نمبر کی حدیث ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ان العبد اذا اخطا خطیئتا، بندہ جب خطا کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، تو اس کے دل پہ ایک بلیک رنگ کا، کالے رنگ کا دھبا ڈال دیا جاتا ہے. بندہ اگر باز آ جائے اور اللہ سے معافی مانگ لے، توبہ کر لے، تو اس کا دل صحیح ہو جاتا ہے. لیکن اگر بندہ دوبارہ وہی گناہ کرے، زیدہ فیہا، تو وہ سیاہ دھبے بڑھتے چلے جاتے ہیں، حتیٰ تعلو قلبہ، یہاں تک کہ اس کے دل کے اوپر بھر جاتے ہیں، غالب آ جاتے ہیں. اور یہی وہ پردہ ہے، وران، اور یہی وہ دل پر چھا جانے والا پردہ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کی اس آیت میں کیا، کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کہ ہرگز نہیں، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ان کے دلوں پر پردہ پڑ گیا ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ انسان جب گناہ زیادہ کرتا ہے تو اس کے دل پر پردہ پڑ جاتا ہے. تو یہاں تک تو اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا جو کافر تھے. اہل ایمان کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے 4 آیتوں میں، اور اس کے بعد 2 آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کا ذکر کیا. اب ایک تیسری کیٹیگری کا ذکر ہو رہا ہے اور بڑے ڈیٹیل سے اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا ہے، یہ منافقین کی جماعت. اللہ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، کہ لوگوں میں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے اوپر ایمان لائے اور آخرت کے دن پر ایمان لائے، وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، لیکن حقیقت میں وہ مومن نہیں ہیں. یہ جو منافقین تھے یہ کافروں کی طرح یعنی کھلم کھلا انکار نہیں کرتے تھے، زبان سے یہ اقرار کرتے تھے، مگر ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت سے ان کے دلوں کو محروم کر رکھا تھا اور یہ جو ہے دل سے ایمان نہیں لائے تھے، بس زبان سے یہ اقرار کرتے تھے. تو یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ یہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے تھے اور یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اور مومنوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ یخادعون اللہ والذین آمنوا، یہ لوگ اللہ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، یعنی دھوکہ دینے کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ ان کا گمان ہے. وما یخدعون الا انفسهم،
جبکہ یہ نہیں دھوکہ دیتے ہیں مگر خود اپنے آپ کو، وما یشعرون جبکہ ان کو اس بات کا شعور بھی نہیں ہے، ان کو احساس بھی نہیں ہے کہ یہ دھوکہ اللہ کو نہیں دے سکتے، یہ دھوکہ اہل ایمان کو نہیں سکتے، اللہ کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ تو سب جانتا ہے، اور اہل ایمان کو بھی یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ ہم دھوکہ دے رہے ہیں، تو اہل ایمان کو تو اللہ تعالیٰ قرآن کی وحی کے ذریعے بتاتا چلا جائے گا، ان کی ایک ایک کرتوت بتاتا چلا جائے گا، تو یہ کسی کو دھوکہ نہیں دے رہے، خود اپنے آپ کو دے رہے ہیں، ان کو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہم نے چند ٹکوں کے بدلے ہم نے آخرت کا سودا کر لیا تو ہم بڑے فائدے میں، فائدے میں نہیں تم نقصان میں ہو، تو اپنے آپ کو خود جو ہے دھوکے میں ڈالے ہوئے ہو۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا، ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس وجہ سے کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں، ان کے جھوٹ کی وجہ سے اور اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلانے کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہاں جو اللہ نے فرمایا فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے، بیماری ہے، تو اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد کفر کی بیماری ہے اور نفاق کی بیماری ہے۔ انسان کے دل میں اگر کبھی نفاق پیدا ہو جائے تو انسان کو اس کی فکر کرنی چاہیے، اگر انسان اس کی فکر نہ کرے اور اس کی اصلاح نہ کرے تو وہ مرض جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اسی لیے حدیثوں میں کچھ منافقین کی علامتیں بتائی گئی ہیں، اس میں سے بہت بڑی علامت جھوٹ ہے، جھوٹ سے ہمیں بچنا چاہیے، ورنہ ڈر ہے اس بات کا کہ انسان کا یہ عملی جو نفاق ہے، جھوٹ بولنا، اس کو کہیں عقیدے کے نفاق تک لے کے نہ چلا جائے۔ اس کے بعد کی جو آیات ہیں انشاءاللہ ہم آگے کے ایپیسوڈز میں وہ آپ کے سامنے بیان کریں گے۔ آج ہم نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 10 تک کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ سورہ بقرہ کی ان 10 آیات سے ہمیں کیا لیسنز اور سبق ملتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا سبق تو یہ ملا کہ ہدل للمتقین، قرآن متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ ہم نے سورہ فاتحہ میں جو اللہ سے ہدایت مانگی تھی، اہدنا صراط المستقیم، اے اللہ تو ہم کو صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما، وہ ہدایت کہاں ملے گی؟ اسی قرآن کے اندر ملے گی، اور پھر اس قرآن کی جو شرح ہے، اس کی جو تفسیر ہے اللہ کے رسول کی احادیث، اس کے اندر ملے گی۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ تقوی جو ہوتا ہے اس کا تعلق صرف دل سے نہیں ہوتا، تقوی کا تعلق بدن سے بھی ہوتا ہے اور تقوی کا تعلق انسان کے ظاہر سے بھی ہوتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ متقین کی جو صفت اللہ نے بیان کی ہدی للمتقین، تو الذین یقیمون الصلاۃ کہا کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ نماز ہمارے بدن کی ایک ایکٹیویٹی، باڈی کی ایک ایکٹیویٹی ہے، تو تقوی کا اظہار ہماری باڈی پر بھی ہونا چاہیے۔ اور آگے فرمائے کہ ومیمہ رزقناہم ینفقون، ہم جو دیتے ہیں اس میں سے خرچ کرتے ہیں، تو یعنی ہمارے ظاہری، ہمارے مال وغیرہ پر بھی تقوی کا اظہار ہونا چاہیے۔ تیسرا سبق یہ ملا کہ یقیمون الصلاۃ کہا گیا، نماز قائم کرتے ہیں، نماز پڑھنا الگ چیز ہے، نماز قائم کرنا الگ چیز ہے، نماز کی جو شرائط ہیں، جو آداب ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھیں، صحیح طریقے سے نماز پڑھیں، تب وہ نماز قائم کرنے میں شمار ہوگی۔ اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ہم نے جو روزی دی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ مال ہمارا نہیں ہے، مال اللہ کا دیا ہوا ہے، اور ہم اس میں سے جو زکوٰۃ وغیرہ نکالتے ہیں وہ کوئی بوجھ سمجھ کے ہم نہ نکالیں، وہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے جو اس مال میں ہم کو دینا ہے۔ اس کے بعد فرمائے گے کہ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، کامیابی اگر پانا ہے تو یہ کوالٹیز اپنے اندر پیدا کرو، ایمان بالغیب ہو گیا، نماز قائم کرنا ہو گیا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہو گیا، قرآن پر ایمان رکھنا ہو گیا اور پچھلی کتابوں پر بھی ایمان رکھنا اور آخرت پر یقین رکھنا، یہ صفات جب تک پیدا نہیں ہوں گی ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس کے بعد ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ اللہ تعالیٰ نے منافقوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ان کے دلوں پر ہم نے مہر لگا دی، تو گناہوں سے بچنا چاہیے، گناہوں کی جو کثرت ہوتی ہے وہ ہمارے دلوں پر مہر لگا دیتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی، اس سے پتہ یہ چلا کہ کان اور اسی طریقے سے آنکھ، یہ جو ہے علم کے حصول کے آلات ہیں۔ بھئی ہم علم کیسے حاصل کرتے ہیں؟ کانوں سے سن کر کے اور آنکھوں سے دیکھ کر کے۔ تو اگر ہم اپنے کانوں اور اپنی آنکھوں کا صحیح استعمال نہ کریں، اس سے علم دین حاصل نہ کریں، اس سے مفید علم حاصل نہ کریں، تو اللہ تعالیٰ کانوں پر اور آنکھوں پر جو ہے پردہ ڈال دیتا ہے، کانوں پر مہر لگا دیتا ہے۔ تو یہ صلاحیتیں جو ہیں کان اور آنکھ کی، ہم اس کو صحیح چیزوں میں استعمال کریں۔ ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ جو منافق ہوتے ہیں، جو کھلے ہوئے اور چھپے ہوئے کافر ہیں، وہ کھلے ہوئے کافروں سے زیادہ خطرناک ہیں۔ کافروں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے دو آیتوں میں کیا، منافقین کا کئی آیتوں میں کیا، تو منافقین کا معاملہ زیادہ خطرناک ہے۔ اور آخری بات یہ پتہ چلی کہ منافقین کے ساتھ اصل پرابلم یہ تھی کہ وہ دنیا پر
آخرت پر دنیا کو ترجیح دیتے تھے، دنیاوی مفاد کے لیے وہ اسلام لا کر کے انہوں نے اسلام کو چھوڑ دیا جیسا کہ آگے ذکر آئے گا۔ تو دنیا کی محبت اور آخرت سے دوری، یہ دو بڑی خطرناک چیزیں ہیں، اس سے انسان کے اندر نفاق پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ فکر آخرت انسان کے اندر رہنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں رب العالمین ہمیں نفاق سے بچائے، ہمیں دنیا کی محبت سے بچائے، آخرت کی فکر ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، اور سورہ بقرہ کی ان 10 آیات میں جو باتیں بیان کی گئیں اللہ ان سب پر ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔